ओके जी, वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया, सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। और अभी तक किसी लड़की ने या खातून ने कॉल नहीं की। दिस इज नॉट फेयर। मतलब आप लोग जरूर कॉल करें और ईमेल भी कर सकते हैं, क्योंकि मतलब मुकाबला लगा हुआ है। मैं फारूक से शर्त लगा रही थी, मैंने कहा खवातीन में से कोई ना कोई जरूर करेगा। तो फारूक कहता नहीं, वो अभी हांडी शांडी बना रही होंगी, तो प्लीज साबित कीजिए कि आप हांडी भी बना रही हैं और कॉल भी कर सकती हैं दूसरी। अच्छा जी, आज की हमारी जो गेस्ट पर्सनैलिटी है, वेरी इंटरेस्टिंग एंड एमिनेंट पर्सनैलिटी है। इनकी बड़ी अचीवमेंट्स हैं, उसकी तरफ हम बाद में आएंगे। पहले मैं आपका तारुफ करा दूं, सैयद आसिफ हाशमी साहब जो कि चेयरमैन हैं वफाकी मतरूका इमलाक के, और ये मैंने काफी मुश्किल से सीखा है मैंने, बट इवैक्यूएट ट्रस्ट बोर्ड के ये चेयरमैन हैं, और एंड इट्स द स्टेटस ऑफ फेडरल मिनिस्टर। और इनके क्या काम होते हैं, क्या फंक्शंस होते हैं, ये इवैक्यूएट ट्रस्ट बोर्ड है क्या चीज़, ये सब डिटेल से जानेंगे। ही वॉज द यंगेस्ट एवर एडवाइजर टू गवर्नर पंजाब। ये 17.5 साल की उम्र में जो है एडवाइज़र बने थे गवर्नर के, 17.5 साल की उम्र में। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है और बहुत खिदमात हैं। इनसे मुलाकात कराते हैं। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, थोड़ा पर्सनल मैं इन्फॉर्मेशन दे दूं, ये नाना है कि दादा भी है माशाल्लाह से, और इतनी प्लेजेंट पर्सनालिटी है कि मतलब वाकई में लोगों को ये वाला, आपसे पर्सनल बातें भी हम करेंगे। आज भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक? थैंक्स लॉट। आज भाई सबसे पहले तो मैं ख्याल में व्यूअर्स की इन्फॉर्मेशन के लिए, ये जो वफाकी मतरूका इमलाक इवैक्यूएट ट्रस्ट बोर्ड, ये क्या चीज़ है और ये क्या डील करता है? ये जी इसको ETPB आप कहना है, इवैक्यूएट ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड। इसका ये एक तो बहुत सारे फंक्शंस हैं, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर से। इसमें यह है कि जी जैसे कि हिंदू की प्रॉपर्टीज़ हैं इधर, या हिंदुओं के मंदिर हैं, प्री पार्टीशन जो पाकिस्तान बन गया तो जो इस साइड पर आ गए तो फिर उनको संभालना था, तो वो अभी हमारे अंडर में हैं। जो गुरुद्वाराज हैं जो कि बहुत सारे हैं पाकिस्तान के अंदर, इबादतगाहें जो हैं वो सारे हमारे उसमें उनके जो मजहबी त्यौहार होते हैं, जैसे पहले 4 होते थे, अभी 8 होते हैं। वो मेरी आने के बाद मैंने 4 और यात्री आते हैं जी हाँ, वो डायरेक्टली मेरे डिपार्टमेंट के थ्रू ही आते हैं, मेरे से ही उनका लिंक होता है। पाकिस्तान के जितने सिखों के मैटर हैं वो मैं ही डील करता हूं। ननकाना साहब और ये सारा जी। आप 17.5 साल की उम्र में आप एडवाइजर बने। ये सियासत की तरफ आपका सफर क्या, आप मतलब 5 साल की उम्र में आप नारे लगाते थे? मैं आपको आज एक बात बताता हूँ, जब मैंने किसी को अभी इससे पहले किसी ने क्योंकि ऐसा सवाल नहीं किया, तो ऐसे था कि मेरी मदर जैसे काफ़ी सारे माल्टे वगैरह घर में रखे हुए ना टेबल पे, तो मेरी मदर वापस आई तो कहती है माल्टे किधर गए इधर से, तो वो कोई को नहीं बता सक रहा क्या है। तो मैंने क्या किया था, वो मेरे पीछे जो सर्वेंट क्वार्टर वगैरह थे उनके बच्चों को दिए, छोटा सा था 7th में था, और मैंने कहा ये माल्टे तुम ले लो, लेकिन मेरे नारे लगा के आसिफ हाशमी जिंदाबाद। यानी आपको शौक था कि भाई अच्छा, वही तो बचपन से जब ऐसा होगा तो वो उनको पहले तो मैं डर के छुपता नौकरों को पूछा कि भाई कोई बात नहीं है, तुम लोगों ने अगर खा लिए, नौकरों को भी कह रही है खा लिए तो कोई बात नहीं होती, लेकिन बताते तो हैं, लेकिन ये ऐसे भी नहीं करते कि तुम लोग सारे के सारे इधर से चले जाएं। अब वो कुछ पता नहीं लगे, बाद में एक नौकर को जब पता लग गया तो उसने कहा बीवी मैं आपको बताता हूँ कि बाद छोटा साहब है ना, इसमें नारे लगवाए सबको दे के माल्टे और नारे। सैयद आसिफ हाशमी जिंदाबाद, सैयद आसिफ हाशमी। अच्छा, मैं आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, मतलब अभी आपने बता दिया, लव मैरिज हुई थी कि अरेंज हुई थी? नहीं, वो अरेंज थी जी। अच्छा, खाने पीने का शौक है आपको? अभी इतना नहीं है, मैं आई एम नॉट वेरी, मतलब ये जो इनकी सेहत है ये पहले की, ये होता है सिस्टम, होता ही ऐसा है। मेरी मदर न्यूट्रिशनिस्ट है जी, PhD थी न्यूट्रिशन। डॉक्टर मतीन फातिमा उनके नाम पे रोड भी है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, तो वो बड़ा त्यातें बताती रहती थी कि जिसमें इतनी कैलोरीज हैं, इसमें इतनी, और उनकी बुक्स में भी है। लेकिन कुछ ऐसा है कि पता नहीं, अब जब हो गए तो इसीलिए मैं सबको समझाता हूँ, जब ये थोड़ा सा बढ़ जाए तो फिर ये वापस नहीं आता, इसलिए बहुत कंट्रोल करना। आज भाई 17.5 साल की उम्र में आप एडवाइजर कैसे बने? मुझे क्या लिंक है? इससे पहले के एक और ब्रेकिंग न्यूज़ देखें, एक ऐसा हो गया कि जब ये शहीद भुट्टो की पार्टी, जब भुट्टो साहब ने वहाँ ताशकंद में मैं फैसला किया, वापस आके इख्तलाफात जारी रहे, फिर आके फॉरेन मिनिस्टर इधर झगड़ा रहे, फिर उसके बाद उन्होंने 67 में कहा कि हम अलहदा होंगे, तो फिर 69 में वो आए थे, इधर में चलता रहा, तो उसे एज के साथ सोच और देखभाल होती, देखते रहते हैं। वो जब स्टेशन पे आए तो स्टेशन पे पूरा लाहौर जा रहा था, तो मैं भी अपनी सियासत करता हुआ उधर पहुंच गया पैदल। कोई लिंकेज नहीं था, कुछ नहीं, अभी तो पार्टी नहीं बनी थी, नहीं कोई तो पार्टी बनी भी नहीं थी। तो वो वहाँ पहुँच गए, वहाँ जो गए तो मैं वो अंदर गया स्टेशन में, प्लेटफॉर्म 2 पे आए थे, तो मैंने वो जब जो नहीं वो ये होते सारे
چائے وغیرہ کی دکانیں، تو ان لوگوں نے بند بھی کر دی تھی کیونکہ بہت زیادہ رش اندر چڑھ گیا. تو میں اس کے اوپر ایک چڑھ گیا. تو شہید بھٹو جب آیا تو بھگدڑ میں تھی، میں نیچے گرا، میری ٹانگ جو میری ٹوٹ گئی تھی. وہ جب ٹوٹی تو وہ خیر بعد میں پتہ بھی لگا. اینڈ دین ایک دن اس طرح ہوتا رہا، پارٹی میں ہوتا ہے. پھر ڈاکٹر مبشر کے گھر میں جب پارٹی تھی تو ڈاکٹر صاحب کی بیگم اور میری والدہ علی گڑھ میں ہوتی تھیں، تو اس وجہ سے ایک دوسرے سے تعلقات تھے. ڈاکٹر مبشر کے جو پارٹی فارم ہونے کے لیے جو فارم دیے تھے ان کے گھر پہ، تو وہاں میں پہنچ گیا تھا. اور جب پہنچا تو انہوں نے بلکہ مجھے ڈانٹا بھی، جاؤ پڑھو، تمہارا کیا کام ہے ادھر آنے کا، جا کے پڑھائی وڑھائی کرو. لیکن میں نے بس کرنا شروع کر دیا، اور میں نے شہید بھٹو کو بتایا بھی، اور سب کو پتہ بھی تھا کہ ملاقات ہوئی. جی ہاں وہ جب میں اندر چلا گیا گھر میں اور بٹو، تو اس وقت ان کو میں نے بتایا تھا. اور پھر جب حکومت آئی تو پھر جب ملے ہیں تو مصطفیٰ غلام مصطفیٰ کر کے ان کو آئے ہوئے تھے ادھر تو سارے. تو میں نے کہا، اور کہتے نہیں تم پڑھو، جس دن تم بی اے کر لو گے I'll give you a very good post. میں نے کہا نہیں جی میں تو بھی پوسٹ لینی ہے. ہاں تو وہ کہتے ہیں ابھی کیسے، بہت کافی باتیں. اور اس میں آخر انہوں نے مجھے مصطفیٰ کر کو اشارہ یوں کر کے کیا کہ اس کو اپنے ساتھ لگا لو. تو انہوں نے مجھے کہا کہ اس کو کیا لگاؤں گا. انہوں نے کہا بھائی صبح آ جایا کرے گا، شام کالج، دوپہر کو کالج چلا جایا کرے گا، کالج سے آ جایا کرے گا تجھے. تو وہ پھر انہوں نے وہ کر دیا. تو انہوں نے کہا سر اس کو 18 سال سے پہلے تو نوٹیفکیشن نہیں ہو سکتا. تو پھر خیر وہ ہو گیا، پر میں چلا گیا. اور آپ نے ایک بات بتاؤں، جو گورنر ہاؤس میں گورنر صاحب کا کمرہ، گورنر صاحب کے ساتھ ان کا پی ایس کا کمرہ، ملٹری سیکٹری اور سیکٹری وغیرہ کا 2 کے کمرے. تو اس طرح میرا کمرہ اور میرے پی ایس کا کمرہ. اچھا 2 تھے جس میں پی ایس کا کمرہ اویلیبل تھا. میرا پی ایس کو بھی اتنی امپورٹنس دی گئی تھی کہ وہ یہی والا تھا. جی یہی والا. اور بھی تو وہ پھر شہید بھٹو آتے تھے تو ان سے ملاقات ہوتی رہتی تھی. پھر میں بڑے اچھے ایسے وہ آئیڈیا دیتا تھا. تو بھٹو صاحب کے ساتھ میں بڑی دنیا بھی لے کے گئے. جب میں پھر گورنر صاحب چلے گئے، مصطفیٰ کر چلے گئے، دوسرے گورنر آ گئے. پھر اس طرح ہی نواب بھاولپور کے ساتھ بھی رہا. نواب صادق حسین قریشی چیف منسٹر تھے، چیف منسٹر کا ایڈوائزر تھا. سلسلہ چل پڑا 2 دفعہ. ہاں پارٹی آپ نے کبھی تبدیل نہیں کی؟ ہاں جی اللہ نے ہمیشہ پاکستان. ہاں یہ بھی کوئی بات ہے کہ آپ آج سوچ کچھ اور ہے. نظریہ آپ کی پارٹی ہوتی ہے، سیاست تو نظریے کی ہوتی ہے. لیکن آپ تو بھٹو صاحب سے بھی بہت انسپائرڈ تھے نا. انہی کے ساتھ تھا، انہی کے ساتھ ہوں. تو اس کے بعد لیڈرشپ تو چینج ہوگی، لیڈرشپ بھی آ گئی. میں آپ کو زرداری صاحب صدر ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جیسے میں بھٹو صاحب کے ساتھ پوری دنیا میں پھرا ہوں، تقریباً پوری دنیا میں گیا. اور پورے ورلڈ کے ہیڈ آف دی اسٹیٹ سے ملاقات کے وقت بھی کوئی نہ کہیں قریب اور کچھ نہ کچھ وہ ہے. وہ کبھی ٹائم ہوگا تو آپ کو کسی کو بتائیں گے. تو اس طرح جب شہید بھٹو نے محترمہ کا شروع، بہت کم لوگوں کو یہ باتیں پتہ ہیں، جب محترمہ کو جب پڑھائی ختم کر کے آئی تو گورنر ہاؤس لاہور میں تھے تو کہنے لگے کہ مائی ڈاٹر از کمنگ فرام اسٹیٹ آفٹر اسٹڈیز اینڈ یہ وہ. تو یو نو کہ شی از ویری انٹرسٹیڈ ان پالیٹکس. اور پھر اپنے بیٹوں کو بھی کہنے لگے، لیکن کہنے لگے نہیں، لیکن جو میری بیٹی ہے نا اس میں کچھ زیادہ پولیٹیکل وہ ہے. ہاں تم کہتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے. پر میرا انٹرسٹ تھا کہ اس کو فارن آفس میں، کوئی فارن آفس کی طرف لے جائیں اور یہ فارن سروس میں جائے. اور یہ تو 2-3 لوگ بیٹھے تھے جب وہ یہ بات کر رہے تھے. اس کے بعد بات ختم ہوئی تو انہوں نے ایک دن کہا کہ ٹھیک ہے میں ایسے کرتا ہوں. احمد حسن تھے ایڈیشنل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر شہید بھٹو کے. تو ان کو کہ احمد حسن کو میں نے کر دیا ہے کہ اس کو فارن فائلیں جو ہیں نا میرے پاس آنے سے پہلے، اپنے ریمارک لکھنے سے پہلے اس کو ان کو دکھایا کریں محترمہ کو. اس وقت پنکی کہتے تھے وہ ان کو. تو پنکی کو دکھا دیا کریں. اینڈ دین تو وہ شروع ہوا. تو کئی دفعہ میں نے دیکھا کہ جب میں گیا اسلام آباد، یہ پنڈی والا گھر تھا پرائم منسٹر ہاؤس، تو ادھر بی آتی تھیں اور احمد حسن ان کو بتا رہے ہوتے کہ فائلیں جانی ہیں اور سب اندر صاحب کے پاس، تو آپ ذرا دیکھیں آ کے. تو وہ ایک فائل فارن آفس کی دیکھتی تھیں اور وہ جاتا تھا. پھر پرائم منسٹر نے کہا کہ آپ ایسے کریں کہ ان کو نیشنل سینٹر میں بھیجتا ہوں میں تھوڑی دیر، نیشنل سینٹر میں یہ جائیں. اب اس وقت نیشنل سینٹر میں ایک دفعہ گیا تھا کوئی تقریر سے، مجھے تو اس کے پورے وہی نہیں پتا تھا کہ نیشنل سینٹر میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے. لیکن محترمہ نے نیشنل سینٹر میں بھی کام کیا، جو میرے پتہ نہیں پبلک کو پتہ ہے کہ نہیں پتہ. تو جب نیشنل سینٹرز میں وہ سمجھتی تھیں، اور ایک خاتون مجھے نام ان کا بھول جاتا ہے، بڑی اچھی ان کے ٹائپ خاتون تھیں، ابھی ان کا ذہن میں نہیں آ رہا. آج کل آرٹیکل میں نے 1-2 دفعہ دیکھے ان کے آ رہے ہوتے ہیں ذہن میں. آرٹیکل تو آپ بھی بہت لکھتے ہیں. سب دوسروں سے لکھواتا ہوں. یہ پہلے شخص ہے جنہوں نے کثرت نفسی سے کام کیا. اچھا ایک کالر کو شامل کرنا ہے، ساتھ ساتھ لوگ بھی بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم فاروق صاحب. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ ندیم احمد سر بات کر رہا ہوں قصبہ گجرات سے. نہیں بھائی گجرات سے خوش آمدید. کیا کہیں گے؟ سر اللہ کا شکر ہے، آپ کا پروگرام بہت شوق سے سنتا ہوں اور میرا فیوریٹ چینل ہے دنیا میں. تھینک یو سو مچ ندیم بھائی.
کوئی اور سجیشن دینا چاہیں گے, کوئی سوال پوچھنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں سر, آپ کا کچھ دن پہلے پروگرام آ رہا تھا ڈاکٹر رضوان ڈی جی. جی ریسکیو 1122. میں سر ان کو سلام پیش کرنا چاہوں گا, ان کی بہت اچھی خدمات ہیں ہمارے علاقے میں. اچھا. اور یہ ہمارا بہت پسماندہ علاقہ ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے نا آرمی کا بھی بہت اچھا کردار ہے. بہت شکریہ چودھری ندیم صاحب, آپ نے کال کیا گجرات سے, آپ نے تعریف کی. ہم سب ان سپاہیوں کو, ان جوانوں کو سلام پیش کرتے ہیں جو ہماری سرحدوں کا دفاع کر رہے ہیں اور جو ہمارے اندرون یہ جو شہروں میں جو مسائل ہوتے ہیں ان میں ہماری مدد کرتے ہیں شہریوں کی. ان سب کو سلام ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آصف ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسٹے ٹیون ٹو جاگو دنیا.